السلام عليكم. مكان بمقام گل آباد دلازاک روڈ کے قریب دو گلی پر ایک فرنٹ سائڈ پہ گیٹ ہے, دوسرا پچھلے سائڈ کے لیے. اس کے ساتھ 28 بعد سائڈ پہ یہ گلی ہے, اوپر پورشن میں چار کمرے, یہ تھرڈ فلور ہے, یہ کچن ہے, جنرل بات ہے, یہ فل ہال کمرہ ہے, لوگ دیکھ سکتے ہیں. باہر کی طرف یہ ونڈو, یہ اٹیچ باتھ, سٹیل گرل لگے ہوئے ہیں. یہ فرسٹ پورشن ہے, گراؤنڈ فلور جس کو کہتے ہیں کچن, جنرل باتھ, یہ کر پاک, یہ اس کا ہے بیٹھک, اس کے ساتھ اٹیچ باتھ. یہ باہر کی طرف سے بڑی راستہ جو ہے گل آباد کی طرف سے, یہ بڑا راستہ ہے, یہ فرنٹ سائڈ ہے, تین منزل گھر ہے, تین مرلوں میں. یہ فرنٹ سائڈ کی طرف گلی ہے اور ایک پچھلی سائڈ کی طرف گلی ہے, تین مرلے پورا مکان ہے. سات عدد روم ہے, سات کمرے, تین مرلے مکان, 25 سی ڈیمانڈ.